والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين تو جات ٹائم نے اپنے بکے اس طرح اچھا لاکھ لاکھ کوشش اپ کی اس کو کوئی اس پروگرام یکو رائسے ود ان 1 اور رات آیا اس آرتھک طرف حکم کے اس کرو یہ کہ کلاس ورک آگ بچ بات کر مگر میزون مناسب کی مطلب نہ اس کرو پروگرام چونکہ اس بوڑھ بار پروگرام ذہنس مز کہ اس کرو ٹیچرز ڈے مگر کی حالات کن ہکو نا اس کر البتہ کرن ہو ضرور تو انشاءاللہ ان ولس وقت مز نئس رتس مز کرو اس بوڑھ بار پروگرام یت ٹیچرس کم اینمل ڈے ناو دم تو ام خاطر اہس تیاری ازکی پہ کریں تو انشاء اللہ تلو صبح پہ ام خاطر قدم تو کرو انشاء اللہ بوڑھ بار پروگرام البتہ ازک اس پروگرام کور یہ کور ہنگامی حالتن مز یہ پتہ تو تم سے بالکل یہ کت زان کہ اہم حالتن مز کور یہ بہرحال یہ پارٹسپینٹو آج یہ ات مز حص نیو اہد خاطر سے یہ مبارک کت تہ تھی دتو ساتھ کہ تھی بیٹھو تھپ کر یتین آج مے باسہ کہ نہ صبح نصیحت کر مے تمیک تھوڑا بہت اثر گو تو انشاء اللہ مزید یم تہ پروگرامات آسن یہ ات مز کرو تھی بھرپور حص نین کوشش تو انشاء اللہ ام سی تہ تہ زیادہ فائدہ واتان تو اہس مزہ یوان ام سن کہ نہ سن بچ تن ٹیلنٹ ہاؤن خاطر تیار بہرحال اس یہ آج پروگرام گو ات مز کر بہ گور بہ اناؤنس اس گروپ اے ہم پنستر مارکس انہوں نے حاصل کیے ہیں 75 مارکس تو گروپ بی انہوں نے 50 مارکس حاصل کیے ہیں گروپ سی انہوں نے 70 مارکس حاصل کیے ہیں تو گروپ ڈی انہوں نے 95 تو پہلے راؤنڈ سے ہی انہوں نے بڑھوتری بنائی ہوئی تھی گروپ ڈی نے تو اول پوزیشن انہوں نے حاصل کی ہے گروپ بی نے گروپ اے نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے گروپ سی تیسرے نمبر پر ہے اور گروپ بی چوتھے نمبر پر ہے تو ہار جیت تو ہوتی رہتی ہے اتھ مز تھوڑا قسمت تہ میٹر کران کہ پرسن پاسان گسان کنس گروپس نیرا پسی بیکس پاسان گسان تو سہ ات مز اک ایچ میلان تو البتہ ساری کر کوشش تو اس تھوت یہ پروگرام کرو کہ ونو نا کوشچن کی مگر پتہ ون کہ نہ ونو تو تک پریپریشن خاطر مولو تک زیادہ ٹائم ات کہین تو تھی دچو ات نظر کم ٹائمس مز تو پن پان کرو پریپیر تو ام خاطر اہس تہن شکر گزار تو ام برو کہ ام برو کہ کرو پروگرام اختتام بہ محترم ہیڈ سر سین دعوت کہ پن الفاظ مز پہ الفاظ سوازان.